आइए खुदा के कलाम मुकद्दस की तरफ रुख करें। लूका की मार्फत इंजीली बयान, इसका बाब 14। लूका की मार्फत इंजीली बयान बाब 14 25 ता 35 आयत तक खुदा के कलाम मुकद्दस में से तलावत करेंगे। 14वां बाब 25 ता 35। जी पादरी साहब, आप हमारे लिए हेल्प करें। और बहुत से लोग उसके साथ जा रहे थे, तो उसने फिर कर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों, बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे, तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जो कोई अपनी स्लीब उठाकर मेरे पीछे ना आए, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। क्योंकि तुम में ऐसा कौन है कि जब वो एक बुर्ज बनाना चाहे तो पहले बैठकर लागत का हिसाब ना करे, आया मेरे पास उसके तैयार करने का सामान है या नहीं। ऐसा ना हो कि जब नींव डालकर तैयार ना कर सके तो सब देखने वाले ये कहकर उस पर हंसना शुरू करें कि इस शख्स ने इमारत शुरू तो की मगर तकमील ना कर। या कौन ऐसा बादशाह है जो दूसरे बादशाह से लड़ने जाता हो और पहले बैठकर मशवरा ना कर ले, आया मैं 10,000 से उसका मुकाबला कर सकता हूँ या नहीं, जो 20,000 लेकर मुझ पर चढ़ आता है। नहीं तो जब वो हनूज दूर ही है, एलची भेजकर शरायत सुलह की दरख्वास्त करेगा। बस इसी तरह तुम में से जो कोई अपना सब कुछ तर्क ना करे, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। नमक अच्छा तो है, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस चीज से मजेदार किया जाएगा। ना वो जमीन के काम का रहा, ना खाद के, लोग उसे बाहर फेंक देते हैं। जिसके कान सुनने के हों वो सुन ले। आमीन आमीन। कलाम मुकद्दस का जो हिस्सा अभी हमारे दरमियान तलावत किया गया, इसमें खुदा यीशु मसीह ने अपने पीछे आने वाले लोगों को जब देखा, उनकी बातें सुनी, तो खुदा यीशु मसीह ने एक मेयार अपने पीछे आने वालों का बयान किया, एक स्टैंडर्ड कि कौन मसीह के पीछे आ सकता है, कौन नहीं। इसके साथ आप देखें, जब भी लोग इस हिस्से को पढ़ते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं, वो डबल माइंडेड हो जाते हैं। उनके जहन में ये तसव्वुर आता है, ये ख्याल, ये बात आती है कि मसीह के पीछे आने से, मसीह के पीछे अगर वो अपना सब कुछ छोड़कर आएंगे तो उनको निजात मिलेगी, अदरवाइज उनको निजात नहीं मिलेगी, वरना उनको निजात नहीं मिलेगी। लेकिन यहाँ मामला निजात का नहीं है। यहाँ 2 बार खुदा ने जिक्र किया, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। इस बात का 2 बार जिक्र किया गया। मतलब ये कि ये बात शागिर्द होने के लिए है, निजात के लिए नहीं। निजात कलाम मुकद्दस में मुफ्त है, उसके लिए जो कुछ भी किया वो खुदा यीशु मसीह ने किया। मैं और आप जानते हैं कि जब खुदा यीशु मसीह ने सलीब पर जान दी तो कलाम में लिखा है कि हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फटा, नीचे से ऊपर को नहीं। मतलब कि इसमें इंसान का कुछ भी शामिल नहीं, इसमें इंसान ने कुछ भी नहीं किया। जो कुछ किया है वो सब कुछ खुदा ने किया है। आमीन। मेरी और आपकी निजात आसमान की तरफ से है, जमीन से नहीं। वो मेरी और आपकी एफर्ट से नहीं, तो गोदो से नहीं, हम जितनी भी रियाजत कर लें इससे नहीं, बल्कि मसीह पर ईमान लाने से। लेकिन यहाँ वो मामला शागिर्दियत का है। निजात के ताल्लुक से अगर आप देखें शागिर्दों को, तो इस वाक़या को अगर आप गौर से देखें तो इस वाक़या में खुदा यीशु मसीह ने, इससे पहले कि ये बातें खुदा यीशु मसीह फरमाते, इससे पहले कुछ हुआ है जो हमने कलाम में से तलावत नहीं किया। फिर उसके बाद इस स्टैंडर्ड को, इस मेयार को खुदा ने बयान किया है। और वही चीज़ जब हम मत्ती की मार्फत इंजीली बयान 10वें बाब को पढ़ते हैं शागिर्दों के ताल्लुक से, वहाँ शागिर्दों का चुनाव मुझे और आपको नज़र आएगा। फिर खुदा उनको मुनादी के लिए भेजते हैं। उसके बाद इस बात का जिक्र मिलेगा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो वो अपनी बीवी बच्चों से, अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे, तो वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। मसीह ने शागिर्दों को पहले निजात दी, फिर उसके बाद शागिर्दियत की बात है। खुदा यीशु मसीह हमेशा पहले निजात पेश करते हैं, फिर उसके बाद शागिर्दियत के लिए जो कीमत है उसकी बात करते हैं। इस वाक़ये में जो इससे पेशतर है, अगर हम उस पर गौर करें तो एक ज़ियाफ़त एक शख्स ने की और उसने अपने रिश्तेदारों को, मोहल्लेदारों को बुलाया, और उस ज़ियाफ़त में जो लोग मसीह के साथ बैठे थे उनमें से एक ने, जो मसीह के पास बैठा था, कहा, जो उसके साथ खाना खाने बैठे थे उनमें से एक ने ये बातें सुनकर उससे कहा, मुबारक है वो जो खुदा की बादशाही में खाना खाए।
اس بات کے بعد خداوند نے دو باتیں کہیں، ایک تمثیل اور دوسرا معیار۔ تمثیل میں خداوند نے بیان کیا کہ ایک شخص نے اپنے گھر میں بڑی ضیافت کی اور بہت سے لوگوں کو انویٹیشن دیا، اور جن لوگوں کو انویٹیشن دیا گیا، دعوت نامہ دیا کہ آؤ ضیافت تیار ہے، آپ آئیں اور ضیافت کھائیں، کھانا کھائیں میرے ساتھ بیٹھ کر۔ لیکن کلام میں لکھا ہے کہ وہ لوگ عذر پیش کرنے لگے۔ ایک کہنے لگا میں نے کھیت خریدا ہے، دوسرا کہنے لگا میں نے 5 جوڑی بیل خریدے ہیں، تیسرا کہنے لگا میں نے بیاہ کیا ہے۔ تو اس کے بعد مسیح نے فرمایا کہ اس شخص نے یہ کہا کہ جاؤ گلی محلوں سے، چوکوں سے لوگوں کو، بیماروں کو، لنگڑے لولوں کو بلا کر لاؤ۔ اس شخص نے کیوں یہ کیا؟ تاکہ جو لوگ بلائے ہوئے تھے وہ نہیں آئے، تو مسیح نے دوسرے لوگوں کو بلایا۔ وہ لوگ جب نہیں آئے تو مسیح نے اوپن انویٹیشن ان لوگوں کو دیا جو پہلے بلائے نہیں گئے تھے۔ اس کے بعد مسیح نے وہ سٹینڈرڈ، وہ معیار بیان کیا کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے۔ اس تمثیل کے اندر بھی اگر آپ غور کریں تو ہمیں یہ نظر آئے گا کہ ضیافت پہلے تیار کی گئی ہے اور دعوت بعد میں۔ آمین۔ صلیب کے اوپر کلوری کے مقام پر مسیح نے نجات کا اہتمام پہلے کیا اور پھر شاگردوں کو منادی کے لیے بھیجا کہ میرے نام سے تمام قوموں کے درمیان توبہ کی منادی کرو، اور جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ پہلے ضیافت کا اہتمام کیا گیا، پہلے نجات کا اہتمام کیا گیا، پھر بعد میں منادی کی گئی۔ اور جو لوگ، کلام میں لکھا ہے، ابھی ہم نے 25ویں آیت میں پڑھا، جب بہت سے لوگ اس کے ساتھ جا رہے تھے تو اس نے ان سے کہا، مسیح کے ساتھ بہت سے لوگ چل رہے تھے اس وقت۔ اس دعوت میں بہت سے امیر لوگ شریک ہوئے تھے، انہوں نے اٹینڈ کی تھی وہ پارٹی، اور وہ مسیح کے ساتھ چل رہے تھے، بڑے خوش تھے کہ مسیح بڑے معجزات کرتا ہے، مسیح کے ساتھ چلنا کیسے فخر کی بات ہے، مسیح کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ان کو بڑا اچھا لگ رہا تھا۔ لیکن جب مسیح نے ان کی یہ حالت دیکھی، کیونکہ مسیح جانتے تھے کہ وہ خلوص نیت سے نہیں چل رہے، وہ دلی ارادے سے نہیں چل رہے، وہ اس لیے نہیں چل رہے کہ وہ واقعی میں میرے پیچھے چلنا چاہتے ہیں، وہ اس لیے چل رہے ہیں تاکہ دوسرے دیکھنے والوں کے سامنے فخر کر سکیں کہ ہم بھی مسیح کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، ہماری مسیح تک رسائی ہے، ہماری مسیح سے بات چیت ہے، ہاں مسیح کے ساتھ ہم اٹھ بیٹھ سکتے ہیں۔ آج آپ بہت سے مسیحیوں کو دیکھیں، ان خادموں کے ساتھ جو بڑے نامور ہیں، جو بہت مشہور ہیں، بڑی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں تاکہ لوگوں کے سامنے فخر کریں۔ لیکن مسیح جانتے ہیں کہ کون کس نیت سے مسیح کے پاس آتا ہے۔ مسیح ایسے لوگوں کو جو مذہبی طور پر دکھاوے کے لیے، اپنے کام کے لیے، اپنے فائدے کے لیے مسیح کے پاس آتے ہیں، شاگردیت کے لیے کال نہیں کر رہا۔ مسیح ایسے لوگوں کو کال کر رہا ہے جو واقعی ہی میں اس کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں، جو اپنا سب کچھ اس کے لیے ترک کرنا چاہتے ہیں۔ مسیح نے آگے وہ سٹینڈرڈ بیان کیا ہے، کلام میں لکھا ہے، اگر کوئی میرے پاس آئے اور اپنے باپ اور ماں اور بیوی اور بچوں اور بھائیوں اور بہنوں بلکہ اپنی جان سے بھی دشمنی نہ کرے تو میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ یہ وہ سٹینڈرڈ ہے جو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ ایک بہت مشکل چیز ہے مسیح کے پیچھے چلنے کے لیے، مسیح کا شاگرد ہونے کے لیے۔ آج لوگ بلی گراہم کو دیکھتے ہیں، آج لوگ بینی ہن کو دیکھتے ہیں، آج آپ اگر دینا کرن کا ذکر کریں، ایسے لوگوں کا ذکر کریں تو لوگ خواہش کرتے ہیں کاش ہم بھی ان کی مانند ہوں، کاش خدا ہمیں بھی ان کی مانند استعمال کرے۔ لیکن اگر آپ ان کی زندگیوں کو دیکھیں تو آپ کو ان کی زندگیوں کے اندر نظر آئے گا کہ کس قدر دکھ انہوں نے مسیح کی خاطر سہے، کیا کچھ نہیں چھوڑا انہوں نے مسیح کی خاطر، اپنی جان سے بھی دشمنی کی انہوں نے۔ آج ہم بہت کچھ مسیح سے توقع کرتے ہیں لیکن کچھ چھوڑنا نہیں چاہتے، ہم قیمت ادا نہیں کرنا چاہتے۔ نجات مفت ہے، سب کچھ مسیح میں مفت ہے، لیکن شاگرد ہونے کے لیے قیمت چکانی پڑتی ہے۔ اس درجے تک جانے کے لیے مسیح کی رفاقت میں اٹھنا بیٹھنا پڑتا ہے، مسیح کے ساتھ وقت گزارنا پڑتا ہے تاکہ مسیح اس شخص میں سے نظر آئے۔ آج بہت سے ایماندار بھی، ان کا بھی یہ مسئلہ ہے کہ وہ خدا سے معجزات اس لیے چاہتے ہیں کہ ہماری خدمت نمایاں ہو جائے، ہم لوگوں میں مشہور ہو جائیں، ہماری شہرت ہو جائے، ہمیں بڑا مرتبہ مل جائے۔ وہ بھی اس جگہ میں پھنسے ہوئے ہیں۔ لیکن وہ شخص جو اپنی جان سے دشمنی نہ کرے، یسوع نے کہا وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔
وہ شخص جو کچھ بھی چاہے گا وہ مسیح کے لیے، جو کچھ بھی وہ کرے گا وہ مسیح کے لیے۔ یہاں آپ دیکھیں کچھ رشتے بیان کیے گئے ہیں ماں باپ۔ سب سے پہلے کس کو بیان کیا گیا ہے؟ بڑا آسان ہے ماں باپ کو چھوڑ دینا، بہت آسان ہے ماں باپ کو چھوڑ دینا۔ شادی شدہ جوڑوں کے لیے تو یہ اور بھی آسان ہے، لیکن وہ بچے بھی جو ماں باپ کے ساتھ رہتے ہیں، ماں باپ کے تابع نہیں رہنا چاہتے، لیکن جب مسیح اپنے پاس آنے کے لیے کہتے ہیں تو کیا مسیح ایک ایسا شخص چاہتے ہیں جو لوگوں سے نفرت کرے، جو لوگوں سے ملنا پسند نہ کرے، اپنے ماں باپ سے، اپنے بہن بھائیوں سے کسی سے تعلق رکھنا پسند نہ کرے؟ جی نہیں، مسیح ایسے لوگوں کی بات نہیں کر رہا۔ مسیح یہ نہیں چاہتا کہ اس کے پیچھے آنے والا لوگوں سے نفرت کرے۔ یہاں معاملہ کچھ اور ہی ہے، یہاں بات کچھ اور ہی ہے۔ جس بات کے لیے مسیح فرماتے ہیں وہ روحانی بات ہے۔ اگر ماں باپ دیوی دیوتاؤں کو ماننے والے ہیں، غیر معبودوں کو ماننے والے ہیں، اگر وہ اس بات کے لیے کہتے ہیں کہ آؤ آپ بھی ہمارے ساتھ چلو، تو ماں باپ کو بھی چھوڑ دینا ہے۔ مجھے یاد ہے بھائی راشد ہمارے درمیان موجود ہے، ان کے والدین کے تعلق سے ہمیں انہی سے پتہ چلا۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی والدہ اور ان کے والد وہ دیوی دیوتاؤں کو ماننے والے تھے، حتیٰ کہ ان کے نانا جو تھے وہ بھی بری ارواح سے تعلق رکھتے تھے، جادو تعویذ کرتے تھے، اور ان کا خاندان جو انہی کاموں کے اندر مشغول تھا۔ لیکن بھائی نے جب نجات کا ان کو تجربہ ہوا، ان کی بیٹی کی پیدائش کا وقت تھا، ان کی والدہ نے ان کو کہا کہ بیٹا آؤ فلاں شخص کے پاس چلیں، اس کے پاس اس بات کا حل ہے۔ اس نے کہا نہیں، اگر میری بیٹی مر بھی جائے تو بھی میں ان کے پاس نہیں جاؤں گا۔ آمین۔ جب بھائی کا آپریٹ ہوا تو اس سے پہلے کہ یہ ہاسپٹل میں جاتے، راستے میں تھے، ان کے والد نے اور ان کے رشتہ داروں نے ان کو لے جانے کے لیے کہا کہ ہم آپ کو دوسری جگہ لے کر جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا میں رکشے کے اندر سے چھلانگ لگا دوں گا، میں مر جاؤں گا، لیکن غیر معبودوں کے پاس نہیں جاؤں گا۔ یہ وہ جدائی ہے جس کے لیے مسیح جس کی بات کرتے ہیں۔ اگر میں اور آپ مسیح کے لیے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تو شاگرد ہونے کی بات تو بہت دور کی بات ہے۔ مسیح نے کہا اپنی جان سے دشمنی، لیکن اپنی جان سے دشمنی سے پہلے دیکھیں بچوں سے، بیوی سے، بہن بھائیوں سے بھی آسان ہے رشتہ توڑ لینا، ناتا توڑ لینا۔ گھرانوں کے اندر اگر ہم دیکھیں جھانک کر تو کہیں بھی آپ کو بہن بھائیوں کے اندر اتفاق نظر نہیں آئے گا۔ ہر شخص چاہتا ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں یا جو میں کہہ رہی ہوں وہ بات مان لی جائے، دوسرے بھاڑ میں جائیں۔ ہر شخص اپنے فائدے کی بات سوچتا ہے، ہر شخص دوسرے کو نقصان پہنچا کر خود فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ گھرانوں کے اندر نفاق ہے، جھگڑے ہیں، لیکن جو مسیح کے پیچھے آتے ہیں انہیں مسیح کے لیے بہن بھائیوں کو بھی چھوڑنا ہوگا۔ اور لکھا ہے کہ حتیٰ کہ اپنی جان سے دشمنی۔ سب سے مشکل کام یہ ہے۔ ماں باپ چھوڑ دینا آسان ہے، بہن بھائی چھوڑ دینا آسان ہے، بیوی بچے بھی چھوڑ دینے آسان ہے۔ کسی حد تک مشکل ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ یہ آسان ہے، مشکل ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ بندہ بیوی بچوں کو بھی چھوڑ دیتا ہے۔ کلام میں ایک واقعہ مندرج ہے الیشا کے تعلق سے۔ اس کے دور میں ماؤں نے اپنے بچوں کو کھا لیا۔ کیا آپ اندازہ کر سکتے ہیں؟ یہ وہ وقت ہے جب اسرائیل کے اندر گناہ تھا اور آسمان بند تھا۔ جب زندگیوں کے اندر گناہ ہوتا ہے تو بڑی آسانی سے لوگ ناطے داروں سے قطع تعلق ہو جاتے ہیں۔ بڑا آسان ہوتا ہے رشتوں کو توڑ دینا اور رشتوں کو پامال کرنا، ان کی بے عزتی کرنا، ان کی بے حرمتی کرنا اور رشتوں کی قدر نہ کرنا اور ان کی عزت نہ کرنا بڑا آسان ہے۔ ہمیں اپنے رشتوں کی قدر کرنی چاہیے۔ مجھے یاد ہے میں نے اپنے ماں باپ کو بہت دکھ دیا، لیکن آپ یقین مانیں جس روز مجھے نجات کا تجربہ ہوا اور میں نے قرآن کا کلام سیکھا تو جن لوگوں سے نمبر ایک بات میں ناراض تھا، میں ان کے پاس گیا اور ان کے پاؤں پکڑے اور ان سے کہا کہ برائے کرم مجھے معاف کر دیجئے۔ میں اس بات کے لیے نہیں گیا کہ میں ان کے ساتھ پہلے یہ معاملہ طے کر لوں میں ٹھیک تھا یا آپ ٹھیک ہیں، میں اس لیے نہیں گیا۔ میں صرف اسی لیے گیا کہ جس جگہ پر میں غلط تھا، جو کام میں نے غلط کیے ہیں اپنے اینڈ پر، میری طرف سے جو کچھ غلط تھا سارے کا سارا، میں اس کی ان سے معافی مانگوں۔ مجھے اس سے غرض نہیں کہ وہ ٹھیک تھے یا نہیں تھے، مجھے اس سے غرض تھی کہ میں غلط تھا، مجھے اس لیے معافی مانگنی تھی۔ اور میں ان لوگوں کے پاس گیا اور میں نے ان کے پاؤں پکڑ کر ان سے معافی مانگی، ان سے کہا کہ مسیح کی خاطر وہ لوگ مجھے دیکھنا بھی نہیں چاہتے تھے، لیکن میں نے ان سے درخواست کہ
پلیز برائے کرم مجھ پر مسیح کی خاطر رحم کرے اور مجھ سے صلح کر. اور ان لوگوں سے میں نے صلح کی, ان سے معافی مانگی. لیکن یہ بڑا آسان ہے کہنا, لیکن کرنا آپ یقین مانے بہت مشکل ہے. مرنا پڑتا ہے اس کے لیے جس کی آج ہم بات کر رہے ہیں. اور اپنے ماں باپ کے تعلق سے بتاؤں, میں نے بہت ستایا ان کو, بہت دکھ دیا ان کو, لیکن جس روز مجھے اس بات کی سمجھ آئی, آپ یقین مانے اس دن سے آج کے دن تک میری آنکھوں سے آنسو تنہائی میں جاری رہتے ہیں. میں دکھ کرتا ہوں, اس وقت کے لیے روتا ہوں کہ میں نے اپنے باپ کو, اپنی ماں کو بہت دکھ دیا ہے. ان کی خواہشات کی قدر نہیں کی, ان کے منصوبوں کی قدر نہیں کی, اور میں نے جو کچھ بھی تھا ہمیشہ ان کے مخالف کام کیے, ہمیشہ ان کے باتوں کے خلاف گیا. میں کبھی ان کے احساسات کی, ان کے جذبات کی قدر نہیں میں نے کی. لیکن اب یہ وقت ہے کہ میرے والدین, انسانی طور پر یہ بات کر رہا ہوں, خدا کے بعد انسانی طور پر ان کے دل میں یہ اطمینان ہے, ان کے دل میں یہ اطمینان ہے کہ گو ہم بوڑھے ہو, اس سے بھی زیادہ ہو جائیں, اس سے بھی زیادہ لاغر ہو جائیں, ہمارے پاس کچھ بھی نہ ہو, تو بھی ہمارا بیٹا ہماری خدمت کرے گا, ہمیں سنبھالے گا. کیوں؟ کیونکہ میں نے اپنے رویے سے, اپنے چال چلن سے, اپنی گفتار سے, اپنی ڈیلنگ سے ان پر یہ ظاہر کر دیا, ان کو اس بات کی تسلی دلائی کہ مجھے آپ سے محبت ہے. جو کچھ آپ نے میرے لیے کیا وہ بہت زیادہ ہے, میں اس کے بدلے میں آپ کو کچھ نہیں دے سکتا. کل جب میری ماں کا فون مجھے آیا, آپ یقین مانیں وہ بہت زاروں کی تار رو رہی تھی کہ نہیں بیٹا, میں ایسا نہیں چاہتی, میں تجھے پریشان نہیں دیکھنا چاہتی, میں تجھے دکھی نہیں دیکھنا چاہتی. وہ زاروں کی تار رو رہی تھی, اور اسے نہیں پتا تھا کہ دوسری طرف میں بھی اس دکھ کی وجہ سے, اس محبت کی وجہ سے جو میری ماں مجھ سے کرتی ہے, میں بھی, میری آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھے. کیوں؟ کیونکہ میری ماں کو اس بات کی تسلی تھی کہ میرا بیٹا مجھ سے محبت کرتا ہے. ماں باپ زمین پر خدا کے بعد, اگر بائبل میں خدا نے کسی رشتے کو رتبہ دیا تو وہ ماں باپ کا, اس کے بعد میاں بیوی کا. حالانکہ اگر آپ انسانی رشتوں کو دیکھیں تو پہلا رشتہ میاں بیوی کا ہے, آپ کو ماں باپ کا نظر نہیں آئے گا. انسانی رشتوں کی بات کر رہا ہوں, خدا اور انسان کی بات نہیں کر رہا. انسانی رشتوں میں پہلا رشتہ میاں اور بیوی کا, آدم اور حوا کا, اس کے بعد وہ ماں باپ بنے. لیکن ماں باپ کو کیوں خدا اتنا عزت دیتا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ خدا بھی انسان سے بچوں کی طرح, بیٹوں کی طرح, بیٹیوں کی طرح محبت کرتا ہے, بلکہ ان سے زیادہ, انسانی ماں باپ سے زیادہ خدا محبت کرتا ہے. تو لکھا ہے کہ ماں باپ بیوی, بچوں, بہن بھائیوں کو حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی دشمنی نہ کرے. میرا شاگرد نہیں ہو سکتا جان سے دشمنی کرنا. یہ اس کرۂ ارض پر, اس زمین پر سب سے مشکل ترین کام ہے, اس زمین پر سب سے مشکل ترین کام. مسیح نے کہا کہ جو کوئی اپنی صلیب نہ اٹھائے اور میرے پیچھے نہ آئے وہ میرا شاگرد نہیں. صلیب کی جب بات کی جاتی ہے تو یقین مانے لوگوں کو اچھا نہیں لگتا. صلیب کے اندر آپ کو کوئی ایسی خوشی کی بات نظر نہیں آئے گی. صلیب کے اندر جب بھی بات کریں گے ایسا لگے گا کہ یار ماتم ہے, اداسی ہے, مایوسی سی ہے, غم سا ہے. صلیب کے تعلق سے لوگ بات کرنا پسند نہیں کرتے, لیکن صلیب پہننا لوگ پسند کرتے ہیں, صلیبیں گھروں میں لگانا پسند کرتے ہیں. صلیب وہ ایک ایسے نشان کے طور پر استعمال کرتے ہیں جس سے لوگ یہ دیکھ سکیں کہ وہ مسیحی ہیں. ہمارے معاشرے کے اندر بھی ہم اپنی گاڑیوں میں, اپنے گھروں میں, اسپیشلی گاڑیوں میں ہم اس لیے لگاتے ہیں تاکہ وارڈن اور ارد گرد کے لوگ جان لیں کہ ہم کون ہیں, مسیحی. ہم یہ لوگوں کو ظاہر کرتے ہیں صلیب کے وسیلہ سے ہم مسیحی ہیں, لیکن ہم وہ صلیب اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم مسیح کے پیروکار ہیں. ہمیں یاد ہے پادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں آفس میں, بارہا پادری صاحب نے امریکنز سے پوچھا کہ کیا آپ کرسچن ہیں, کیا آپ مسیحی ہیں؟ تو ان میں سے بہتوں نے یہ رپلائی کیا, یہ جواب دیا, نہیں ہم مسیحی نہیں ہیں. جبکہ ان کا نام پیٹر, جان, پال, اس طرح کے نام جو ایک مسیحی شخص کے ہی ہو سکتے ہیں. لیکن انہوں نے جو جواب دیا وہ یہ کہ ہم مسیحی گھرانوں میں تو پیدا ہوئے ہیں لیکن ہم مسیح کے پیروکار نہیں, اس لیے ہم مسیحی نہیں. لیکن یہاں لوگ ڈھٹائی سے دعویٰ کرتے ہیں, پرچار کرتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں. لیکن اگر آپ چال چلن دیکھیں تو افسوس ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو مسیح کے پیروکار نہیں وہ اعلانیہ کہتے ہیں کہ ہم مسیح کے پیروکار نہیں, ہم مسیحی نہیں, لیکن یہاں پر ڈٹائی سے ہم اعلان کر رہے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں. لیکن ہمارے چال چلن کو دیکھ کر دکھ ہوتا ہے, کوئی ہماری زندگی سے انسپائر نہیں ہوتا, ہمیں دیکھ کر کسی کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ یہ واقعی مسیح کے لوگ ہیں, واقعی مسیح ان میں رہتا ہے.
इब्तदाई कलीसिया के अंदर अगर आप देखें तो जब इब्तदाई कलीसिया के लोग पाक रूह से मामूर हुए, उन्होंने मुनादी करना शुरू की, तो आप देखें कि लोग उनकी तरफ खींचे चले आए। 3000 लोग पतरस की एक ही बात से, पतरस की दलेरी देखी उन्होंने, कही क्या ये वही शख्स नहीं? पतरस की जिंदगी के अंदर तब्दीली देखी। उन्होंने कहा क्या ये मसीह के साथ नहीं उठता बैठता था? उन्होंने देखा था मसीह के साथ वो उठता बैठता था और मसीह उसमें से दिखाई दे रहा था। आज हमारी जिंदगी में मसीह दिखाई नहीं देता, इसलिए लोग इंस्पायर भी नहीं होते, इसलिए लोग मसीह के पास भी नहीं आते। लेकिन मसीह ने कहा कि जो कोई अपनी सलीब ना उठाए वो मेरे पीछे ना आए, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सका। मसीह ने सिर्फ अपने शागिर्दों ही को सलीब उठाने के लिए नहीं कहा, बल्कि खुद भी उन्होंने सलीब उठाई। अगर आप बाइबल मुकद्दस को गौर से देखें तो इब्लीस ने क्या किया? मसीह ने सलीबी रास्ता इख्तियार किया। इब्लीस ने क्या कुछ मसीह को पेश किया? उसने दुनिया की शान और शौकत दिखाई, उसने दुनिया के अंदर जो चमक है वो सब कुछ दिखाया और कहा कि अगर तू मुझे झुककर सजदा करे तो सब कुछ तुझे। इब्लीस ने मसीह को सब कुछ जो दुनिया में है और दुनिया में हो रहा है दिखाया, लेकिन मसीह ने सलीबी रास्ता इख्तियार किया। मसीह ने सलीब के रास्ते से हटने के लिए कभी ना सोचा और इब्लीस भी बारहा हमले करता रहा। अगर आप देखें तो फिलिप्पी के इलाके में जब खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ पहुंचे तो मसीह ने शागिर्दों से पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं। इस सारे वाकया के बाद पतरस उन शागिर्दों के दरमियान मौजूद था। पतरस के ताल्लुक से मसीह ने तारीफ की क्योंकि पतरस ने इकरार किया था। इसके इकरार के फौरन बाद मसीह ने दुखों का जिक्र किया कि जरूर है कि इब्न आदम दुख उठाए और मसलूब हो। तो पतरस ने मुखालफत की और मसीह ने फौरन से पतरस को डांटा कि ऐ शैतान मेरे सामने से दूर हो। ये इब्लीस बराह रास्त मसीह पर हमला कर रहा था, हमलावर हो रहा था। वो फिर मसीह को एक ऐसा रास्ता पेश कर रहा था जो आरामदेह है, लेकिन मसीह ने फिर इनकार किया। फिर मसीह ने वहां भी इस बात का ऐलान किया अगर कोई अपनी सलीब ना उठाए और अपनी खुदी का इनकार ना करे और मेरे पीछे ना आए वो मेरे लायक नहीं। मसीह ने कभी भी सलीब को ना छोड़ा। इब्लीस आप देखें कि आखिरी वक्त तक हमलावर होता रहा। मसीह को आप सलीब के ऊपर देखें तो आपको वहां पर नजर आएगा वहां भी वो हमलावर है। अगर तू खुदा का बेटा है तो उतरा ताकि हम ईमान ले आए। लांतन कर रहे हैं लोग, लेकिन तो भी मसीह सलीब से ना उतरे मेरे और आपके लिए। आमीन। यही कुछ जो मसीह को पेश किया गया इब्लीस आज मुझे और आपको भी पेश करता है। क्या हम मसीह की मानिंद सलीबी रास्ते को इरादी तौर पर, इरादतन, शौरी तौर पर सोचते समझते हुए इस रास्ते को इख्तियार करना चाहते हैं तो वो मसीह का शागिर्द हो सकता है। हत्ता के कलाम में लिखा है कि अपनी जान से दुश्मनी, सलीब के ऊपर मुझे और आपको भी लान तान किया जाएगा, दुख दिया जाएगा कि मसीह ने हमें कोई ऐसा तकिया और ऐसा कोई बिस्तर नहीं दिया कि जो आरामदेह जिंदगी है, जो लोग मसीह पर ईमान लाएंगे वो ज़मीन के ऊपर बड़ी आराम और आसाइश की ज़िंदगी बसर करेंगे। नहीं। अगर आप याकूब की ज़िंदगी को देखें, जो वो अपने बाप के घर से निकला तो कलाम में लिखा है कि राह में एक पत्थर उसने लिया और उस पर अपना सर रखा और सो गया। और जब उस पत्थर पर सर रख के सो गया तो कलाम में लिखा है कि आसमान उसके लिए खुल गया। मूसा के ताल्लुक से देखें, जब तक मूसा चट्टान के पीछे ना छुपा खुदा का जलाल जाहिर ना हुआ। मसीह वो पत्थर और वो चट्टान है जिस पर हमें तकिया करना है, हमें भरोसा करना है ताकि आसमान मेरे और आपके लिए खुल जाए, रोयाओं के लिए, ख्वाबों के लिए। और जब याकूब ने देखा तो कलाम में लिखा है कि एक सीढ़ी उसने देखी और मसीह को उसने उस सीढ़ी के ऊपर देखा कि फरिश्ते उतर रहे हैं और चढ़ रहे हैं। और उस सीढ़ी के ऊपर खुदा ने याकूब से कलाम किया कि मैं तेरे बाप अब्राहम और इसहाक का खुदा हूँ। मसीह जो चट्टान है हमें उस पर सर रख के सोना और उस पर भरोसा करना है, तकिया करना है ताकि आसमान मेरे और आपके लिए खुल जाए। मसीह ने आरामदेह बिस्तर नहीं दिया, याकूब पत्थर पर सर रख के सोया, मसीह पर तकिया किया उसने। अगर हम मसीह पर तकिया नहीं करेंगे तो मसीह के शागिर्द नहीं हो सकते। मैंने एक किताब में पढ़ा कि क्यों मसीहियों ने सलीब के निशान को अपने लिए चुना। बहुत सी वजूहात उसने बताई कि लोग उस दौर के जो मसीही थे वो झूला या झंडा या ऐसी चीज
जो लोगों को बहुत ज्यादा लुभाए और दिल करे लोगों का। आज पाकिस्तान का झंडा जब 14 अगस्त होती है तो लोग अपने कपड़ों के ऊपर लगाते हैं, लहराते हैं, अपने घरों के ऊपर लहराते हैं। तो आप देखें हर कौम के अंदर एक निशान, हर कौम की एक पहचान है, लेकिन मसीह के लोगों ने सलीब के निशान को, दुखों को, अगर आप इब्तदाई कलीसिया को देखें तो वो दुखों से भरी हुई है। कलाम में लिखा है कि वो आरों के साथ चीरे गए, उनको खाल के अंदर सी दिया गया, वो इस जमीन पर, इस दुनिया में मारे मारे फिरे। और यूहन्ना के ताल्लुक से लिखा है तारीख के अंदर कि उसको तेल के कढ़ाई के अंदर डाल दिया गया, लोगों को शेरों के आगे डाल दिया गया ताकि वो मसीह का इनकार कर दें। अभी पिछले दिनों मैंने एक गवाही सुनी एक इंडियन हिंदू लड़की के ताल्लुक से कि अपने कॉलेज में वो मसीह पर ईमान ले आई, उसका बाप शराबी था और शराब पीकर वो अपने बेटों को इस बात के लिए उभारता था कि अपनी बहन को मारो क्योंकि इसने मसीह को कबूल कर लिया है, और उसको वो बदचलन और कसबी का नाम देता है लोगों के दरमियान, मोहल्ले के दरमियान कि हमारी बेटी जो है कसबी है, फाहिशा है। लेकिन उसने अपनी गवाही में बताया कि मुझे कई घंटों तक मारा गया, एक दिन नहीं कई दिन, मुझे कई घंटों तक मारा गया। लेकिन एक मेरे भाई का दिल खुदा ने मेरे लिए नरम किया और उसने मुझे वहां से निकलने को कहा। जब उसके बाप ने और उसके भाइयों ने उनको हवालात में दे दिया, पुलिस के हवाले दे दिया और कहा कि ये हमारी बेटी बदचलन है, आप इसको रखें और जो चाहे आप इसके साथ करें। उस औरत के ताल्लुक से आप सोच सकते हैं कि किस कदर दुख उसने मसीह की खातिर उठाया, मसीह पर ईमान ले आई, निजात पाई, लेकिन शागिर्द होने के लिए उसको कीमत चुकानी पड़ी। लेकिन उसके भाई के मशवरे पर, उसके भाई का एक दोस्त था, वो वहां से निकले और उसके भाई का एक दोस्त जो क्रिश्चियन था उसके साथ उसने शादी की और उसके बाद उसका वो भाई और एक वक्त में उसका वो बाप भी मसीह पर ईमान ले आया। आमीन। कीमत चुकानी पड़ती है। अगर मैं और आप अपने घरानों के अंदर तब्दीली देखना चाहते हैं तो मसीह के पास हमें जाना होगा, घंटों घंटे मसीह के साथ गुजारने होंगे, मसीह के लिए लानतान बर्दाश्त करनी होगी, तो घराने तब्दील होंगे, तो जिंदगियां तब्दील होंगी। हमें मसीह के लिए बर्दाश्त करना होगा। जान देने तक कलाम में लिखा है वफादार है तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। आइए अपने सरों को झुकाएं, अपनी जिंदगियों पर गौर करें।